الرحیم لا اکتے ماضل بالت البلد محبوب مجھے شہر مکہ کی قسم کے آپ اس میں تشریف فرما ہے رسول خدا جب مکہ میں تھے تو پربردگارِ عالم نے شہر مکہ کی قسم کھائی اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلمہ ہجرت کر کے مدینہ المنورہ پہنچے تو یہی یہی قسم مدینہ المنورہ میں نبی کریم کے ساتھ وہاں لوٹ آتی ہے کیونکہ وجہ قسم شہر مکہ نہیں تھا وجہ قسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہاں تشریف لانا تھا اور تشریف فرما ہونا تھا آقا اگر قاب مکہ میں تشریف فرما ہے تو مکہ کی قسم اور اگر آقا مدینہ ہجرت تشریف لے آئے تو مجھے شہر مدینہ کی قسم ہے گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں ہوں تو قرآن حکیم مکی بن جاتا ہے اور نبی کریم مدینہ ہجرت کر کے تشریف لے آئیں تو قرآن حکیم مدنی بن جاتا ہے برادرانی اسلام مدینہ المنورہ کے بے پناہ فضائل ہیں جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کے لیے بے شمار دعائیں کی کہ یا اللہ اسے پھلوں کے حوالے سے اسے اجناس کے حوالے سے کبھی محروم نہ رکھنا دنیا کی ہر نعمت اس میں عطا کرنا اور پھر اس کے ناپنے تولنے کے پیمانوں میں برکت عطا فرمانا جو دعائیں نبی کریم نے حرم مکہ میں کی تھیں نبی کریم نے ہجرت کے بعد وہی دعائیں حرم مدینہ کے لیے فرمائی ہیں جو تقدس حرم مکہ کا ہے وہی تقدس حرم مدینہ کا ہے ناظرین کرام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم جس مقام پر آج آرام فرما رہے ہیں شاہ عبدالحق محدث دل فرماتے ہیں کہ وہ روضہ رسول عرش اعلیٰ اور کرسی سے بھی افضل ہے جس اور مدینہ المنورہ وہ ہے جس کے راستوں پر فرشتے پہرا دیتے ہیں اس میں نہ دجال آئے گا اور نہ ہی تعاون مطلب کوئی وبا بھی نہیں آئے گی بخاری اور مسلم میں روایت ہے جو تمام بستیوں پر با اعتبار فضائل و برک برکات ہے غالب ہے وہ مدینہ المنورہ ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے کہ جو لوگوں کو اس طرح پاک و صاف کرتا ہے جیسے بھٹی لوہے کی میل کو چیل کو صاف کر دیتی ہے وہ شہر شہر مدینہ ہے جو شخص اہل مدینہ کے ساتھ فریب کرے گا ایسا گھل جائے گا مٹ جائے گا جیسے نمک پانی سے گھل جاتا ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کے الفاظ ہیں جو شخص اہل مدینہ کو ڈرائے گا اللہ اسے خوف میں ڈال دے گا یہ میرے آقا کا فرمان ہے جو اہل مدینہ پر ظلم کرے گا اور انہیں ڈرائے وہ خوف میں مبتلا ہوگا اور اس پر اللہ اور اس کے فرشتوں اور تمام لوگوں کی لانت کی گئی ہے اور اس کا نہ فرض قبول ہوگا اور نہ نفل قبول ہوگا صحیح تبرانی اور صحیح نسائی کے یہ الفاظ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان صحیح بخاری اور صحیح مسلم جسے خود اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کی ہجرت گاہ کے ليے منتخب فرمایا وہ شہر مدینہ تو المنورہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عادیث طیبہ پر مبنی صحیح مسلم اور صحیح بخاری کے الفاظ ہیں جو مدینہ کی تکلیف و مشقت پر ثابت قدم رہے گا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت کے دن اس کی شفاعت کریں گے جو شخص مدینہ میں مرے گا حضور اس کی بھی شفاعت کریں گے اور اس وہ بخشا ہوا ہوگا جامع ترمزی میں یہ روایت موجود ہے جس کے لیے حضور نے دعائیں فرمائیں الہی تو ہمارے لیے ہماری کھجوروں میں برکت دے ہمارے سا مد مطلب ماپنے کے پیمانوں میں برکت دے الہی تو ہمارے لیے ہمارے مدینہ میں برکت نازل فرما یا اللہ بے شک ابراہیم تیرے بندے تیرے خلیل اور تیرے نبی ہیں اور بے شک میں تیرا بندہ اور تیرا نبی ہوں انہوں نے مکہ کے لیے تجھ سے جو دعائیں کیں میں مدینہ میں وہی دعائیں تجھ سے کرتا ہوں برادرانی اسلام نبی کریم صاحب للاق نے عرض کیا یا اللہ تو مدینہ کو ہمارا محبوب بنا دے جیسے ہم کو مکہ محبوب ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ اور اس کی آب و ہوا کو ہمارے لیے دوست بنا دے اور اس کے ساؤ و مد میں برکت عطا فرما اور یہاں کے بخار کو منتقل کر کے جافا یہ ایک جگہ کا نام ہے وہاں منتقل فرما دے ناظرین کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے منظار اقابہ ری واجہ بت لہو شفاتی جس نے میری قبر کی زیارت کی اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی نبی کریم صاحب لولاق فرماتے ہیں من حجا فزار اقاب بعد وفاتی افاتی کانہ کا من زارنی فی حیاتی کہ جس نے حج کیا اور اس کے بعد میری قبر کی زیارت کی میری وفات اور وصال کے بعد گویا اس نے میری زندگانی میں میری زیارت کی ہے آقا فرماتے ہیں من حجہ الہ مکہ تا ثم قاسا دانی فی مسجد قطبت لہو حجان مبرور جس نے مکہ شریف کا حج کیا پھر میری زیارت کا قصد کیا میری مسجد میں اس کے لیے دو حج مبرور لکھے جاتے ہیں مطلب اسے دو مقبول حجوں کا ثواب ملتا ہے اب آقا کے ان فرامین کو بھی سن لیجئے کہ جو آج کعبے کا تو احترام کرتے ہیں کعبے میں تو دوڑے دوڑے جاتے ہیں جن کے لیے حجرہ اسود کو چومنا تو بڑی سعادت ہے جو صفا و مروہ کی صحیح تو بڑے شوق سے کرتے ہیں جو مقام عرافات مقام مزدلفہ پہ تو بڑی شوق سے جاتے ہیں لیکن جب روضہ رسول کی باری آتی ہے تو پیٹ کر لیتے ہیں میرے آقا نے ایسے نا شکروں اور ایسے جفاکاروں کے لیے کیا فرمایا ہے فرمایا من حج ولم یزرنی فقط جفانی جس کسی نے حج کیا اور میری زیارت نہ کی بے شک اس نے مجھ پر ظلم کیا میرے ساتھ اس نے جفا کی من واجہ دا ولم یزرنی فقط جفانی جو مدینہ تک پہنچنے کی طاقت رکھتا ہو اور پھر وہ میری زیارت کو نہ آئے یعنی صرف حج کر کے چلا جائے کعبہ کا تو طواف کر لے کعبے کی تو زیارتیں کر لے لیکن میری بارگاہ میں نہ آئے تو اس نے میرے ساتھ بڑی بے مروتی کی ہے اے گناہگاروں اے کعبے کے طواف کے لیے دوڑے دوڑے جانے والوں اے کعبے کو حج کا مرکز سمجھنے والوں آؤ اپنے گناہوں کو اپنے دامن میں بسا کر عرب کی سرزمین پر حج بیت اللہ کے ذریعے خود کو توبہ کے دروازے تک لے کر جانے والوں اور اپنے گناہوں کو معاف کرانے کا قصد لے کر جانے والوں یہ ایک حقیقت ہے کہ جو کعبے کا طواف کرتا ہے اس کے ظاہر کے گناہ جھڑ جاتے ہیں اور کعبے کا حج کرنے والا ایسے ہو جاتا ہے جیسے نوزائدہ بچہ ہے اور اس کے ذمے کوئی گناہ باقی نہیں لیکن قرآن کہتا ہے ولاء النَََََََََََََََّ ظالم انفُس ہوں جاؤك اے نبی کے غلاموں جب اپنی جانوں پر ظلم کر لو تو میرے محبوب کے دروازے پہ آ جاؤ روضۂ رسول پہ آ جاؤ آقا کی بارگاہ میں آ جاؤ فض اللہ پھر اللہ سے استغفار کرو وس تغفر الرسول یہ رسول بھی تمہارے لیے سفارش کریں لوا اللہ طوبر الرحیمہ تو تم اللہ کو ضرور توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا پاؤ گے زیارت قبر منور یہ امت پر لازم ہے اور جو حضور کے روضے کی تعظیم کرتا ہے جو اہل مدینہ کی تعظیم کرتا ہے وہ یقیناً رسول اللہ کی تعظیم کرتا ہے ناظرین کرام ہندوستان کی سرزمین پر بسنے والے بلند پایاش کے رسول امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان نے جب کعبے کا طواف کر لیا تو اچانک میزاب رحمت جو پرنالہ رحمت ہے اس پہ نظر پڑی تو دیکھا اس کا رخ مدینہ کی طرف ہے تو فوراں پکار اٹھے کہ یہ کعبے کا پرنالہ کوئی پیغام دے رہا ہے حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو آبے زم زم تو پیا خوب بجھائیں پیاسیں اب ساکیے کوسر کا بھی جام چھلکتا دیکھو غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روضہ دیکھو اللہ پاک ہمیں شہر مدینہ کی زیارت نصیب فرمائے پروردگار عالم تمام حاجیوں کو قبولیت حج کے لیے روضہ رسول پر بعد بہادری نصیب فرمائے وما علیہ الفلا